बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूँ एक आम सा मुसलमान फ़कीर मासूम वारसी। दोस्तों, ये हमारा रूहानी तालीम का सिलसिला है। हमारी कोशिश है कि हम बंदे को इस बात को याद करा सकें, बंदे को ये रियलाइज़ करा सकें कि उसके रब ने अपने बंदे के साथ कितनी मोहब्बत और कितने प्यार का मामला रखा है। हम नॉर्मली ज़िंदगी में मोहब्बतों की तलाश में रहते हैं और जहाँ से थोड़ी सी भी मोहब्बत मिले तो हम पूरे के पूरे उधर पलटे रहते हैं। तो अल्लाह ताला जब इतनी मोहब्बत करता है अपने बंदे से, तो बंदा अपने रब की तरफ पलट नहीं रहा, बंदा दुनिया में गुम है। तो इस बात की हमें कोशिश करनी है कि बंदे को ये रियलाइज़ करा सकें कि तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त, तुम्हारे ऊपर सबसे ज़्यादा मेहरबानी और करम करने वाला और तुमसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाली अगर कोई ज़ात है तो वो तुम्हारे खालिक और मालिक और उस रब करीम की ज़ात है। तो इस कोशिश में हम ये क्लास चलाते हैं, ये सेशन करते रहते हैं और हमारी आपसे भी ये दरख्वास्त है कि आप भी इस सेशन में अपना हिस्सा भी डालें। हिस्सा यूँ डालें कि आप मज़ीद दोस्तों को इस सेशन में जोड़ते जाएं, चाहे वो वीडियो के ज़रिए हो, सब्सक्रिप्शन के थ्रू हो, ताकि हर सेशन हर दोस्त को, तमाम दोस्तों तक पहुँचे। शायद कोई लम्हा ऐसा आए कि कोई दोस्त वो रब की तरफ मुड़ आए और अपने रब से प्यार करने लगे और अपने रब से मोहब्बत करने लगे और अल्लाह के इश्क में अपनी ज़ात को फ़ना कर दे। यही हमारा काम है, यही खिलाफत का काम है। दोस्तों, आज जिस मौजू पे बात करनी है वो मौजू एक ऐसा मौजू है कि जिसे बोलना तो बड़ा आसान है लेकिन उसे आज तक समझा कोई नहीं है। और यही वजह है कि लोग उस अमल का फैज़ भी ठीक से नहीं ले पाते। आज का मौजू यह है कि फ़ना फ़ी शेख क्या होता है, अपने शेख में, अपने मुर्शिद में फ़ना होना क्या होता है। इसको अगर ठीक से हम समझ पाएँ तो हम ठीक से फ़ना हो पाएंगे अपने शेख की ज़ात में। जब हम अपने शेख की ज़ात में फ़ना होंगे तो शेख की ज़ात के अनवार जो है वो हमारी ज़ात के अनवार में हमारी ज़ात को भी मुनव्वर करेंगे, हमारे कुलूब को बेदार करेंगे, हमारे अंदर भी एक रोशनी की किरण और हमारे अंदर भी एक दिया जल उठेगा। तो असल बात ये समझने की है कि फ़ना होना होता क्या है, फ़ना कैसे होते हैं। फ़ना होने के लिए लाजमी है कि आपकी मोहब्बतों का मरकज़ जो है वो आपका शेख हो। ये शेख आपके वालिदैन भी हो सकते हैं, माँ बाप से बेहतर कोई शेख नहीं है। माँ बाप की मोहब्बत और माँ बाप के साथ जो तुम्हारा रवैया है, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह सवेरे उठ के मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ अपने माँ बाप को देखो, ये दुनिया की बहुत बड़ी नेकी है। इसी तरह रात के पहर आप उठते हो, किसी भी गर्ज से उठते हो, उठ के अपने माँ बाप के चेहरों पे नज़र डालें, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ, मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ अपने माँ बाप के चेहरों पे नज़र डालना, ये भी बहुत बड़ी नेकी है। ये विलायत के राज़ों में से एक राज है, ये विलायत की सीढ़ियों में से सीढ़ी का एक पायदान है। ये माँ बाप के चेहरे पे मुस्कुराहट भरी और शफ़क़त वाली, मोहब्बत वाली, प्यार वाली नज़र डालना, ये विलायत की सीढ़ियों में से एक पायदान है। ये इसी तरह आपको आपके उस्ताद से भी मोहब्बत हो सकती है या आपको आपके मुर्शिद से भी मोहब्बत हो सकती है। हम चूँकि सिलसिले वाले लोग हैं और वारसी सिलसिले से मेरा ताल्लुक़ है, मुझे जो फैज़ मिला है मेरे बाबा सरकार बाबा मंजूर से मिला है। बाबा मंजूर को ये फैज़ मिला बाबा सिराज सरकार से। यूँ ये सिलसिला जाते जाते
حضرت وارث پاک سرکار تک جاتا ہے، تو اس لیے ہم وارثی سلسلے کے لوگ کہلاتے ہیں۔ ہماری محبتوں کا محور اور ہماری محبتوں کا مرکز ہمارے سلسلے کی راہداریوں سے ہو کے نکلتا ہے۔ تو سلسلے کی راہداریوں میں داخل ہونے کے لیے لازم ہے کہ ہم اپنے مرشد پاک سے، میں اپنے شیخ بابا منظور سرکار سے ایسی محبت رکھوں کہ دنیا کی تمام محبتوں کا محور اور مرکز میرا شیخ ہو۔ جب میرے محبتوں کا مرکز میرا شیخ ہوگا، میری سوچوں کا محور میرا شیخ ہوگا، میرے تمام تر اعمال میں میرا شیخ میرے روبرو میرے سامنے ہوگا، شیخ کا چہرہ مبارک میرے سامنے ہو، میرے مرشد کا بابا منظور سرکار کا چہرہ ہر وقت ہر پل میری آنکھوں کے سامنے رہتا ہو، تو مجھے باقی عوامل میں ان کے ادب اور احترام کا اور ان کی حیاداری کا ایک پہلو رکھنا پڑے گا، اور وہی پہلو مجھے معتدل بنائے گا، مجھے روادار بنائے گا، مجھے مخلوق میں میرے تعلقات کو درست بنانے میں معاون اور مددگار ثابت ہوگا۔ اس طرح جب میری محبتیں عروج کو پہنچیں گی تو میرے سینے کی دھڑکنیں جو ہے وہ میرے مرشد کے ساتھ جڑنے لگیں گی، میرے سینے کی مخلوق، میرے اندر کی چاہت، یہاں تک کہ میرے خوابوں میں بھی پھر میرے مرشد میرے ساتھ ہوں گے۔ زندگی کے ہر پل ہر لمحے میں جب میں نے مرشد کو اپنے روبرو رکھا، مرشد کا تصور رکھا، مرشد کی محبت رکھی، میں نے بابا منظور سرکار کی محبت کو سب سے زیادہ فوقیت پر رکھا، تو ان کی توسط سے، ان کی محبتوں کے وسیلے سے میری ذات میں محبتوں کا ایک پہلو اجاگر ہوگا، اور میری ذات میں ایک اعتدال کا پہلو اجاگر ہوگا۔ یہ اعتدال کا پہلو ہی ہمیں مومن کے مرتبے تک لے کے جاتا ہے، اور یہی محبتوں کا میلان جب شیخ کے ساتھ انتہا کو پہنچتا ہے تو شیخ کے دل کی مخلوق جو ہے وہ ہمارے سینے میں آتی ہے، اور ہمارے اندر سینے کے اندر کی صفائی کرتی ہے، اور ہمارے دل میں وہ دیا روشن کرتی ہے، وہ نور کی کرن جلاتی ہے۔ جس کرن کو جلانے کے لیے ہم راتوں کو بیٹھ کے ذکر کرتے ہیں، تو ہماری زبانیں جب پاک ہوں، ہمارے خیالات جب پاک ہوں، ہمارے تصورات میں وہ عکس جب تک بیٹھے گا نہیں، تب تک وہ چیز ہمارے دل میں اترتی نہیں ہے۔ اللہ کا عکس، اس میں اللہ کا عکس ہم اپنے سامنے رکھیں، اس میں اللہ سامنے رکھ کے جناب ہم اس کا ورد کریں، یا وارث کا اسم لکھ کے اس کا ورد ہم زبان سے کریں، آنکھوں سے اور زبان سے ہوتا ہوا وہ ہمارے دل میں اترتا ہے۔ اس طرح ہم اپنے مرشد کی تصویر رکھ کے بھی کر سکتے ہیں، ہم اپنے کسی پیارے کی، اپنے ماں باپ کی تصویر بھی سامنے رکھ کے ہم یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، اس میں ذات کا، اللہ تعالیٰ کے اسم کا وظیفہ بھی ہم کر سکتے ہیں۔ تو یہ نوافل پڑھنا، اہتمام کرنا، وظیفہ کرنا، تسبیح کرنا، ذکر کرنا، تصور کو بٹھانا، یہ تمام معاملات یکسر ہمارے ذات کا حصہ نہیں بنتے، اچانک یکا یک ہماری ذات کا حصہ نہیں بنتے، اس کو ہماری ذات کا حصہ بننے کے لیے ٹائم لگتا ہے۔ تو ہمیں ذرا سستی اور کاہلی کی وجہ سے ہر رات ہمارا جاگنا اور بیٹھ کے ذکر کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ہماری محبتوں کا مرکز جب ہمارے شیخ کے ساتھ ہوگا، اس کے سینے کی مخلوق جب ہمارے سینے میں آئے گی اور ہمارے اندر سے وہ نور کی کرن بیدار کرے گی، تو وہ نور کی کرن ہمارے لیے وہ سارے راستے آسان بنا دے گی، ہمارے لیے وہ سارے معاملے سہل ہو جائیں گے جو ہمیں مشکلات سے دوچار کر رہے ہیں، جن کی وجہ سے ہمارا راتوں کو اٹھنا اور اپنے رب سے محفل کرنے کا جو معاملہ ہے اس میں ہم سے کوتاہی اور ہم سے ناغہ ہوتا ہے، تو وہ ناغہ پھر نہیں ہوگا۔ یوں اپنے شیخ کی محبت میں فنا ہو جانا، اپنے شیخ کے پل پل تصور کو اپنی آنکھوں کے سامنے رکھنا، یہ
فنا فی شیخ کی پہلی منزل ہے۔ تو میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا کافی ہے کہ ہم شیخ میں فنا ہونے کی پہلی منزل کو سمجھ لیں، کیونکہ یہاں شیخ میں فنا ہونے کی جو منزلیں ہیں وہ پھر ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تک لے کے جاتی ہیں۔ پھر فنا فی الرسول کا معاملہ شروع ہوتا ہے، اور فنا فی الرسول کے معاملوں میں جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو وہ پھر ہمیں فنا فی اللہ کے معاملوں میں لے کے جاتا ہے۔ یہ بڑا لمبا سلسلہ ہے، اور یہ فنا کا جو انداز ہے، یہ فنا کا جو مرحلہ ہے، بڑا ہی خوبصورت مرحلہ ہے۔ اسی فنا میں ہماری بقا پوشیدہ ہے۔